बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अमीर इसी राय प्रोग्राम वॉइस इट विद KTN न्यूज़ आऊं है लैला निसार। नाज़रीन जी तव्हांखे ख़बर आहे त 8 मुहर्रम जो ॾींहुं आहे। 8 मुहर्रम उहो ॾींहुं आहे। ओवरऑल असीं जेकॾहिं करबला जे वाक़े जी ॻाल्हि कयूं या जॾहिं मूंखे ख़बर पई त असीं प्रोग्राम में मुहर्रम जे हवाले सां बि हिकु सेगमेंट शामिल कयूं था त ज़ाहिर आहे जॾहिं असां करबला जो वाक़ियो ॿुधंदा आहियूं त असांजो जिस्म ॾकणु लॻंदो आहे। कल्ह जॾहिं आउं तयारी बि करे रही हुयसि त सिमिलर हालति मूंसां बि थी रही हुई। सो बहरहाल करबला जो ही वाक़ियो उन्हनि तमामु शहीदनि खे करोड़े सलाम हुजनि ऐं असां सां प्रोग्राम में जेको आहे ज़ाकिरा साहिबा मौजूदु हूंदी, उन्हनि सां असीं करबला जे वाक़े जे हवाले सां ॻाल्हाईंदासीं त करबला जो वाक़ियो जेको हिकु अज़ीम क़ुर्बानी जो मिसाल आहे, उन मां असांखे छा सबक़ु पिराइणु खपे ऐं अॼु जी इंसानियत कहिड़े तरफ़ वञे पई। सो मूंसां गॾु टेलीफोन ज़ूम ते मौजूदु आहिनि ज़ाकिरा ज़हरा असगर एडवोकेट साहिबा, पाण एडवोकेट बि आहिनि, ज़ाकिरा बि आहिनि। उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त करबला जे हवाले सां असांखे कुझु ॿुधाइनि ऐं छा सबक़ु पढ़ाइणु खपे। अस्सलाम वालेकुम ज़ाकिरा ज़हरा साहिबा, कैसी हैं आप? ठीक हैं? अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल हूँ। जी ज़ाकिरा साहिबा, तो करबला का वाक़या एक ऐसा आज भी सुनते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। थोड़ा कंसाइजली अगर आप अपनी तरफ से भी कुछ ऐड करना चाहें तो कीजिएगा। लेकिन 8 मुहर्रम ऐसा है जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद की जो है शहादत हुई थी। उन्होंने कैसे अपने कलेजे के टुकड़े को भेजा जब जंग का ऐलान हो चुका था। इस पे भी थोड़ी रोशनी डालिएगा और सबक क्या सीखना चाहिए हमें तमाम इंसानियत को। सबसे पहले तो मैं करबला एक वाक़े का नाम नहीं है, एक हादिसे का नाम नहीं है, बल्कि ये एक दरसगाह का नाम है, सही। बल्कि एक उस अज़ीम कुर्बानी का नाम है कि जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हुसैन इब्ने अली ने अपने भरे घर को 28 रजब को मदीना छोड़ा और करबला में आए। किस लिए आए कि मदीना छोड़ रहे थे तो लोगों ने सवालात किए कि अपना रसूल अल्लाह आप अपना वतन छोड़ के जा रहे और अपने साथ मस्तूरात को भी लेकर जा रहे हैं, अपने साथ छोटे छोटे मासूम बच्चों को भी लेकर जा रहे हैं। तो इमाम हुसैन ने एक बड़ा इरफानी जुमला कहा कि मैं अपनी नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ, मैं इस उम्मत को जहालत के अंधेरे से निकालने के लिए जा रहा हूँ। कि बस जब करबला में आए तो इमाम हुसैन की निगाह में उनका हदफ, उनका मकसद फ़कत एक था। वो क्या था? दीन मोहम्मदी को बचाना। वो क्या था? ला इलाहा इल्लल्लाह को बचाना। वो क्या था? अपने नाना, अपने रसूल के दीन की पैरवी करना। बस इसलिए करबला में आए। और ये दीन इस्लाम कितना प्यारा मजहब है कि जिसके लिए इमाम अली मकाम सैयदुल शुहदा ने अपना करीम जवान अली अकबर को कुर्बान कर दिया। कि आसान नहीं है ये, बिल्कुल। ये कितना प्यारा मजहब है कि जिसको क्या वो तकलीफदेह मंजर होगा। हमें अली मकाम सैयदुल शुहदा ने वो क्या मंजर है कि अपने बहन की बच्ची औनो मोहम्मद को कुर्बान कर दिया। अपने भाई की निशानी, इकलौती निशानी जनाब कासिम अलैहिस्सलाम जो कि 13 बरस का सिन था। और जब कहा, जनाब कासिम ने पूछा कि चचा जान क्या शोहदा की लिस्ट में मेरा नाम है? क्या इरफानी जुमला नौजवानों के लिए मैसेज है। जनाब कासिम ने कहा कि चचा जान मैं मौत को शहद से ज्यादा शीरी पाता हूँ। अल्लाह अकबर। अपने भतीजे को कुर्बान कर दिया। न सिर्फ ये बल्कि 6 माह के अली असगर अपने बेटे को, जो कि फ़कत और फ़कत 6 माह के थे, गोदियों में पले थे, उन्हें लेकर करबला में आए। सोचिए कि वो मजहब कैसा मजहब होगा कि जिसके लिए इमाम अली मकाम ने 6 माह के बच्चे की कुर्बानी दे दी। किस लिए? ताकि दीन जाए। इस दीन की शक्ल जो कि मस्त होती भी नजर आ रही थी कि जहाँ हराम और हलाल की तमीज़ ख़त्म हो रही थी, जहाँ पे एहतराम और तक़द्दुस की पामाली हो रही थी, मस्जिदों की, अजानों की, मस्तूरात की, उनकी तक़द्दुस की पामाली होती भी नजर आ रही थी। इमाम हुसैन से बर्दाश्त न हुआ और उन्होंने क़याम किया। बस इस क़याम का नतीजा ये निकला, क़यामत तक के लिए दीन भी महफूज हो गया। इमाम हुसैन गो के शहीद हो गए, मगर आज भी उनका नाम जिंदा है। और क़यादा कि उसकी फतह हो गई है, मगर फतह नहीं हुई, बल्कि आज भी वो मुर्दाबाद है। वो नामी यजीद आज कोई भी अपने लाल का, अपने फर्जंद का नाम रखना गवारा नहीं करता। मगर हुसैन कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है,
اور کل بھی زندہ باد رہے گا. بالکل بالکل آپ درست فرما رہی ہیں. اچھا سبق کیا حاصل کرنا چاہیے، کیونکہ واقع جیسے آپ نے کہا کہ وہ ایک درس کا ہے کربلا اٹ سیلف، تو سبق کیا آج کی انسانیت کو حاصل کرنا چاہیے صبر و تحمل کے حوالے سے، برداشت کے حوالے سے، انہوں نے کس طرح سے جو ہے وہ قربانیاں دیں، کیا سبق حاصل کرنا چاہیے؟ کیونکہ اگر ہم آج کے زمانے میں دیکھیں تو صبر و تحمل، برداشت، یہ چیزیں تو بالکل ہی ختم ہو چکی ہیں. تو کربلا ہمارے لیے کیا پیغام لے کر آتا ہے؟ دیکھیے جیسا کہ میں نے کہا کہ کربلا ایک درسگاہ کا نام ہے. یہاں پہ کی جو لشکر ہے نا، اس میں 6 ماہ کا بچہ بھی شامل ہے اور 97 برس کا بوڑھا حسین کے صحابی جناب سعید بھی موجود ہے. اس میں ایسے ایسے کردار ہیں کہ کوئی کسی خطہ زمین سے آیا، کوئی کسی خطہ زمین سے آیا. اس میں عیسائی بیبے قلبی بھی شامل ہے جو شہداء میں ان کا نام شامل ہے. جو حسینی قافلے میں آتا چلا گیا ایسی قربانی پیش کی کہ شب عاشور امام حسین علیہ مقام نے چراغوں کو بجھا کے کہا کہ اے میرے اصحاب، اے میرے چاہنے والوں، اگر تم جانا چاہتے ہو تو تو چلے چلے جاؤ. جاؤ. ہاں میں لیکن پھر بھی کوئی حسین نہیں ابن گیا. علی آپ کو جنت کی بشارت بھی دیتا ہوں، ضمانت بھی دیتا ہوں. کچھ دیر کے بعد جب چراغوں کو روشن کیا گیا نا تو کیا منظر دیکھا. وہ جو 72 تھے نا شہداء، ان سب نے اپنی تلواروں کو تلواریں لے نیام کے سے کھڑے تھے باہر گلے نکالا پر. تھا اور کہا تھا کہ اے امام، آپ کے بغیر اس زندگی پہ لعنت ہے جو آپ کے بغیر گزاری جائے. ہم آپ کے قربان ہونے کے لیے تیار ہیں. سبق یہ ملتا ہے، سب سے بڑا جو سبق اچھا ذاکرہ امام صاحبہ، حسین معذرت میں آپ کو نے انٹرفیئر کر رہی ہوں یہاں پہ. بنی اسد کے لوگوں کا بھی تو ایک واقعہ ہے نا، ان سے کس طرح سے امام حسین علیہ السلام نے جو ہے وہ زمین خریدی اور وہیں پہ جو ہے ان کو انہوں نے بولا کہ آپ جو ہے زمین خرید کے ان کو پھر تحفے میں دے دی، اور آج بھی کربلا میں بنی اسد کے جو لوگ ہیں وہ جاتے ہیں اس مقام پر. جی، یہ زمین جو تھی یہ بنی اسد ایک قبیلہ تھا، ان کی تھی. جب امام حسین اس سرزمین پر آئے اور بنی اسد والوں کو بلوایا اور کہا کہ میں یہ زمین خریدنا چاہتا ہوں. پہلے تو بنی اسد والوں نے منع کیا کہ یبنا رسول اللہ اس زمین پر ٹھہرنے کا قصد نہ کیجیے، اسے کرب و بلا بھی کہتے ہیں. یہ ایسا صحرا ہے کہ یہاں کوئی بھی آباد نہیں ہو سکا، یہاں پہ سبزہ بھی نہیں ہے. مگر امام حسین نے کہا کہ اس کی بشارت میرے نانا نے دی تھی، لہٰذا میں یہ جاگیر خریدنا چاہتا ہوں. بنی اسد والوں نے کہا کہ یبنا رسول اللہ ہم یہ زمین آپ کو تحفے میں دینا چاہتے ہیں. امام حسین نے کہا کہ نہیں، میں اس زمین کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں، میں اس کی قیمت دینا چاہتا ہوں. تم یہ زمین مجھے بیچ دو، کیونکہ ہم یہاں سے 10 دن قیام کریں گے اور بعد شہادت ہمارے اہل حرم کو اسیر بنا کر لے جایا جائے گا. تو بنی اسد والوں نے کہا امام بس 10 دنوں کی بات ہے تو پھر اس کے لیے آپ ہمیں قیمت نہ دیجیے. کہا نہیں، دن کی بات نہیں ہے، میں جانتا ہوں کہ میری شہادت کے بعد ایک دن وہ بھی آئے گا کہ یہاں ہماری قبریں بنیں گی اور ہمارے زائر آئیں گے. بس ہماری 3 شرائط تھے، انہیں تم ضرور پورا کر دینا. بنی اسد والوں نے کہا کہ امام حکم کیجیے. کہا سب سے پہلے کہ جب ہم شہید ہو جائیں گے تو یہ فوج اشقیہ ہمارے سروں کو تن سے جدا کر کے لے جائے گی اور ہمارے بریدہ لاشوں کو کفن نہیں دیا جائے گا بلکہ بے گورو کفن چھوڑ دیا جائے گا. بس تم اتنا کرنا کہ تم آگے ہمارے لاشوں پہ مٹی ڈال دینا. اور اگر تمہیں خوف ہو ابن زیاد کا تو پھر بنی اسد کی خواتین کو بلوایا اور ان سے کہا کہ اگر تمہارے گھر کے مرد خوف کھائیں وہ نہ آ سکے تو تم یہاں آنا اور ایک ایک مٹھی خاک ہمارے لاشوں پہ ڈال دینا. پھر ان کے بچوں سے مخاطب کیا کہ اگر تمہارے والدین نہ آ سکیں تو بچوں کھیلتے کھیلتے آنا اور کھیل کھیل میں خاک اٹھا کے ہمارے لاشوں پہ ڈال دینا. اور پھر دوسری شرط یہ کہی کہ دیکھو کہ جب زائرین آئیں گے نا ہمارے روزوں کی زیارت کے لیے تو انہیں 3 دن مہمان رکھنا، انہیں بھوکا پیاسا نہ رکھنا، 3 دن مہمان نوازی کرنا. اللہ اکبر. کریم ابن کریم جو 3 دن کے بھوکے پیاسے شہید کر دیے گئے اور مولا کو اپنے زائرین کا اتنا خیال کہ کوئی بھوکا نہ رہے، کوئی پیاسا نہ رہے. امام نے یہ شرائط طے کی اور وہ زمین خرید لی گئی تھی. بلکہ ان کے اگر ہم امام حسین علیہ السلام کے کردار کی بات کریں، انہوں نے تو دشمنوں کو بھی اپنے کردار کے ذریعے جو ہے خود کی طرف موڑ دیا. جیسے حضرت ہر کا جو واقعہ ہے، کیسے وہ جب کوفہ جا رہے تھے تو راستے میں انہوں نے ان کو روک لیا. یہ مختلف واقعات ہیں، جب ہم سنتے ہیں پڑھتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا کنسائزلی. قدم قدم پہ جناب ہر کا آپ نے تذکرہ کیا کہ یہ جناب ہر ہی تھے کہ جنہوں نے سب سے پہلے لگام میں ہاتھ ڈالی اور قافلے حسینی کو روکا تھا.
اور وہ لشکر اس کس وقت طرح سے امام پیاسا حسین تھا، نے اس کہا کے بعض باوجود بھی امام حسین علیہ السلام نے ان کو پانی پلایا۔ پانی پلایا، اور نہ صرف پانی انہیں پانی پلایا بلکہ بعض جانور بھی پیاسے معلوم ہوتے ہیں، بالکل، لہٰذا بے شک۔ جانوروں کو بھی اسٹارٹ کیا جائے۔ اور جب ان جانوروں کے آگے پانی کا برتن رکھا گیا نا، ایک مرتبہ جناب علی اکبر نے چاہا کہ یہ برتن ہٹا کے دوسرے جانور کے آگے رکھ دیا جائے، امام حسین نے جملہ کہا نہیں بیٹا، یہ جانوروں کی خاصیت ہے کہ وہ بار بار منہ اٹھاتا ہے اور بار بار پانی پیتا ہے، جب تک وہ سیر نہ ہو جائے ان کے آگے سے یہ پانی کا برتن نہ ہٹانا۔ صحیح، اللہ اکبر، کریمی دیکھتے آپ، اور بالکل۔ انہی کے بچے 6 ماہ کا اصغر 2 بوند پانی کوئی نہ دے سکا، جناب سکینہ کو تماچے لگے، در چھین لیے گئے، مگر بچوں کو پانی نہیں دیا گیا۔ کیا ٹھیک، سخاوت تھی! ٹھیک۔ اتنا بڑا میسج ملتا ہے کہ چاہے دشمن بھی کیوں نہ ہو مگر آپ اس کا ہر طرح سے خیال رکھیے۔ جی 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 جی، بہت کچھ سیکھنے کو ہے اگر ہم کربلا کی بات کریں، اور وقت جی کمی ہے असां वटि नाज़रीन, न त जेकर असीं करबला ते ॻाल्हाइण वियूं त ज़ाहिर आहे टाइम जेको आहे वो गुज़री वेंदो। सो बहरहाल बहुत शुक्रिया ज़ाकिरा साहिबा आपके वक्त का कि आपने मुख्तलिफ वाक़यात पे जो है रोशनी डाली, और आपने ये भी बताया कि हमें किस तरह से सबक हासिल करना चाहिए। करबला जो ख़ुद एक दर्सगाह है। तव्हांजी वॾी महिरबानी ज़ाकिरा साहिबा, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला, थैंक यू सो मच। त नाज़रीन, अॼु 8 मुहर्रम 1444 हिजरी आहे, ऐं जंहिं जे करे असीं ॻाल्हि कयूं त अॼु इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जे पहिरें जेको आहे पुट जी शहादत थी हुई, ऐं इहा उन्हनि जे घर मां जॾहिं हीउ जंग जो ऐलान थियो हुयो त इहा पहिरीं शहादत हुई उन्हनि जे घर मां। सो बहरहाल मुहर्रम हिकु ग़म जो महीनो आहे, ऐं उन खां अलावा जीअं ज़ाकिरा साहिबा बि फ़रमाइनि पियूं त करबला पाण सां हिकु वॾो पैगाम खणी पियो अचे, ऐं जंहिं पैगाम खे ॾिसी करे असांखे उन मां सबक़ु पिराइणु खपे ऐं पंहिंजी ज़िंदगियुनि में शामिलु करणु खपे। सो नाज़रीन, हिते असीं शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक पिया वठूं, ऐं ब्रेक खां पोइ हाज़िर थींदासीं मुल्की सूरत हाल हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं।